لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن الله اختارني واختار لي أصحابي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. دروش فر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وبارك وسلم وصل عليه. انتهائي واجب الاحترام لائق ست تكريم و تعظيم معزز علماء کرام بالخصوص حضرت مولانا مفتی ندیم صاحب محترم المقام حاجی لیاقت علی صاحب اور معزز سامعین، آج دوسری مرتبہ آپ کے علاقہ میں عزیزم حافظ عبد المتین صاحب سلمہ حافظ اجاز صاحب حفظہ اللہ کی دعوت اور حکم پر حاضری کا موقع میسر آیا ہے. گفتگو کا عنوان عظمت صحابہ و اہل بیت. اس عنوان پر چند معروضات عرض کرنا چاہوں. میری گفتگو میں دو باتیں نمایاں ہوں گی. پہلی بات، صحابہ و اہل بیت کون ہیں، وہ کون ہستیاں ہیں جنہیں ہم صحابہ کہتے ہیں، اور وہ کون لوگ ہیں جنہیں ہم اہل بیت کہتے ہیں، ان میں فرق کیا ہے، اگر ایک ہیں تو ان کے الگ الگ نام کیوں ہیں، اس پر تجزیہ کی کوشش کروں. دوسری بات، ہمارا صحابہ کے ساتھ کیا تعلق ہے، اس تعلق کے کیا حقوق اور آداب ہیں. پہلی بات، صحابہ و اہل بیت کون ہیں. صاحب شرح تہذیب نے صحابی کی تعریف کی ہے، فرمایا: ہم المؤمنون، صحابہ وہ مومن ہیں، الذین ادرکوا صحبت النبی علیہ السلام، جنہیں نبی علیہ السلام کی صحبت، رفاقت اور معیت میسر آئی. وہ لوگ صحابی وہ ہیں کہ جنہیں ایمان بھی ملا اور ایمان کے بعد حضور کی صحبت بھی میسر آئی.
اہل بیت کون ہیں؟ صحابہ میں مختلف طبقات ہیں جن کو ایک درجہ فضیلت حاصل ہے، جس طرح خلفاء راشدین ہیں، بیت رضوان کے حاملین اور اشرا مبشرہ ہیں. اللہ کے پیغمبر کے صحابہ، صحابی اور اہل بیت میں نسبت خاص اور عام کی ہے. میں اس کو آسان لفظوں میں یوں عرض کرنا چاہوں گا کہ جس طرح ہم سب مسلمان ہیں، لیکن مسلمانوں میں اولیاء کو فضیلت حاصل ہے، وہ پہلے مسلمان ہیں بعد میں اولیاء ہیں. اہل اسلام میں علماء کو فضیلت حاصل ہے، وہ پہلے مسلمان ہیں پھر عالم ہیں. اسی طرح صحابہ کے بعض طبقات کو بعض پر فضیلت حاصل ہے، لیکن بنیادی طور پر پہلے کوئی شخص صحابی ہے، اس کے بعد خلیفہ راشد ہے، پہلے کوئی شخص صحابی ہے پھر اشرہ مبشرہ کا فرد ہے، پہلے وہ شخص صحابی ہے پھر بیت رضوان کے حاملین میں سے ہے. بالکل اسی طرح پہلے صحابیت ہے، اس کے بعد مقام اہل بیت ہے. صحابیت بنیاد ہے، وہ ابو بکر ہے یا علی ہے، حسن حسین ہے یا عبداللہ بن عمر یا ابو بکر ہے، یہ سارے کے سارے بنیادی طور پر صحابی ہیں، بعد میں اہل بیت ہونے کا درجہ ہے. جس طرح ہم صحابہ کی عظمت بیان کریں تو خلفاء راشدین کی عظمت بیان ہوتی ہے، ہم صحابہ کی عظمت بیان کریں تو اسی کے ضمن میں بیت رضوان کے حاملین کی عظمت بیان ہوتی ہے، ہم صحابہ کی عظمت بیان کریں اشرا مبشرہ کی عظمت بیان ہوتی ہے. بالکل اسی طرح جب ہم صحابہ کے نغمے سناتے ہیں تو اہل بیت کا چرچا بھی ہوتا جاتا ہے. ایک بات یہاں مزید عرض کرنا چاہوں گا، اہل بیت میں کوئی فرد صحابی ہوئے بغیر، ایک فرد اگر صحابی نہیں تو وہ خاندان رسول میں ہوتے ہوئے بھی اہل بیت کا حصہ نہیں ہو سکتا. خاندان رسول، حضور کے قرابت داروں، عزیزوں اور رشتہ داروں میں سے کوئی شخص ہے لیکن وہ صحابی نہیں ہے، اس کو اہل بیت کہنا جرم ہے. آپ کہیں گے کیا دلیل ہے؟ اٹھائیے قرآن کریم 12 سپارہ. اللہ کے پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام اپنے بچے کو ڈوبتا ہوا دیکھ رہے ہیں، فرمایا ربی ان ابنی من اہلی، یہ میرا بیٹا میرے اہل بیت میں سے ہے، اس کو ڈوبتا ہوا دیکھ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کو ڈانٹ کر کہتے ہیں انہو لیس من اہلی، یہ تیرے اہل بیت میں سے نہیں ہے. اللہ وجہ کیا ہے؟ میرا خونی رشتہ دار ہے، میرا بیٹا ہے، میرا قرابت دار ہے، آپ کہتے ہیں یہ تیرے اہل بیت میں سے نہیں ہے. اللہ وجہ بیان فرماتے ہیں، فرمایا انہو عمل غیر صالح، اس کا عمل تیرے جیسا نہیں. اس کو عام لفظوں میں بیان کروں کہ یہ تیرا صحابی نہیں ہے، یہ صحابی نہیں ہے. اس کو اہل بیت کہنے پر اللہ پیغمبر کو تنبیہ فرما رہے ہیں. جب تک ایک بات عرض کرتا ہوں کہ اگر صحابیت کا کورس پاس نہ کیا ہو، اہل بیت کی ڈگری ملتی نہیں. اہل بیت ہونے کے لیے صحابیت شرط ہے، صحابیت بنیاد ہے. صحابیت ہی نہ ہو، اہل بیت نہیں، اہل بیت کا فرد نہیں. تو اس سے ظاہر ہوا نتیجہ اور ثمرہ نکلتا ہے کہ اگر کوئی صحابہ کی عزت اور عظمت کے ترانے گاتا ہے، وہ در حقیقت اہل بیت کی عزت اور عظمت کے پرچم بلند کر رہا ہے. اہل بیت کی عزت صحابیت میں مضمر ہے، اور صحابیت کی عزت، میری دوسری بات، صحابیت کی عزت کیوں ضروری ہے؟ صحابہ و اہل بیت کا احترام کیوں ضروری ہے؟ انسان کو دو جہانوں سے پالا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں بے شمار جہانات بنائے ہیں، بے شمار عالم بنائے ہیں، لیکن ایک انسان کو دو جہانوں سے گزرنا پڑتا ہے. ایک دنیا کا جہان ہے، ایک آخرت کا جہان ہے. اس دنیا کا جہان مختصر ہے، چھوٹا ہے، آخرت کا جہان اس سے لمبا ہے، طویل ہے، کبھی نہ ختم ہونے والا ہے. اس دنیا کا جہان فانی ہے، اس دنیا کا جہان باقی ہے. اگر اس دنیا میں ایک شخص دو
دوسرے پر احسان کرے تو وہ مرتے وقت تک اس کا احسان بھولتا نہیں ہے. کوئی اپنے بچوں کو چھوڑ کے تیرے بچوں کے منہ میں نوالا رکھے تو مرتے وقت تک اس کا احسان نہیں بھولتا, اس کا احسان ساری زندگی یاد رکھا جاتا ہے. میں صحابہ کا احترام کیوں نہ کروں, وہ میدان میں نکلے ہیں تو میرے لیے ان کو صحابیت پر, ان کو ان کے اعمال پر اللہ نے رضا کا پروانہ سنایا ہے کہ تمہیں رضا مندی کا پروانہ حاصل ہے, تمہیں دنیا میں جنت مل چکی ہے. اس پروانے کے باوجود وہ گھر نہیں بیٹھے, بچوں کو چھوڑا, بیوی کو چھوڑا, گھر بار چھوڑا, وطن چھوڑا, جانے دینا پڑی, جانے دی, مال قربان کرنا پڑا, مال قربان کیا, یہ سب قربان کر کے اس نے مجھ تک اسلام پہنچایا. میری آخرت میں کامیابی کی دلیل اسلام ہے, اور اسلام ہم تک پہنچانے والے پیغمبر کے صحابہ ہیں. تو جب وہ اسلام مجھ تک پہنچاتے ہیں میری آخرت بنتی ہے, آخرت کی تمام منازل میرے لیے آسان ہے. تو یہ دنیا جس نے مجھے بنا کر دی ہے وہ میرے سب سے بڑے محسن ہیں, تو اپنے محسن کا احسان میرے اوپر ضروری ہے. میرا اتنا ہی وقت تھا, میں یہ جملے کہتے ہوئے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ وہ نبی کی محنت کا ہے خلاصہ, وہ نبی کی محنت کا ہے خلاصہ, علم و عمل کے پیکر زہد و ورا سراپا, مشن تھا جن کا دین متی کا غلبہ, کتنے غیور اور جری تھے نبی کے صحابہ. والسلام علیکم.